वज़ीर आज़म साहब का और मेरा एक चीज़ पे हम पहले मुतफिक हुए कि जो भी वज़ीर आज़म हो वो छोटे सूबे से हो, ताकि छोटे सूबों को जो महरूमी है वो दूर हो और ऐसा नाम हो जो गैर मुतनाज़ा हो, किसी सियासी पार्टी से ना हो। तो उस पर फिर हमारा इत्तेफाक हुआ है अनवारुल हक काकड़ साहब पे, वो वज़ीर आज़म होंगे। तो सेनेटर अनवारुल हक काकड़ साहब बीएपी जमात से हैं, तो क्या उन पर वज़ीर आज़म ने भी एतमाद किया और उनकी तरफ से कौन से नाम आए थे? वो फैसला ये हुआ है कि बाकी 5 नाम जो हैं वो हम किसी को नहीं बताएंगे, ठीक है। लेकिन ये नाम मैंने दिया था और वज़ीर आज़म साहब का और मेरा एक चीज़ पे हम पहले मुतफिक हुए कि जो भी वज़ीर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज़ एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, मौलाना फजल रहमान, नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी को शिकस्त मुबारक हो, इस्टेब्लिशमेंट को जीत मुबारक हो और इस कौम को निगरान वज़ीर आज़म जो है वो मुबारक हो। निगरान वज़ीर आज़म कौन है, उसका पस मंज़र क्या है, इस पर भी हम बात करेंगे और बात करेंगे कि मरदमशुमारी का नोटिफिकेशन जारी होने के बाद क्या सारे मसाइल हल हो गए हैं। मतलब मरदमशुमारी को इस तरह नोटिफाई किया गया है कि जिससे कई इबाहम पैदा हों और मामला न चाहते हुए भी सुप्रीम कोर्ट जाए और ये मामला जाएगा। इसके अलावा इमरान खान के जो मोबाइल फोरेंसिक लेबॉर्ट्री भिजवाए गए हैं, उनके नतायज या उन मोबाइल्स में कौन सा डेटा मौजूद है, कौन कौन सी चीज़ें मौजूद हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। और बात करेंगे कि बुशरा बीबी के लिए हालात मजीद संगीन हो गए हैं। आइंदा हफ्ता इमरान खान और बुशरा बीबी के लिए किस हद तक संगीन और ख़तरनाक हो सकता है, इन उमूर पर हम आज के व्लॉग में तफसील से बात करेंगे। अगर आपको हमारा व्लॉग पसंद आए तो आपसे इल्तिमास है कि इसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि बर वक्त आप तक हमारे व्लॉग्स पहुंचते रहें। नाज़रीन, आपको पता है कि पिछले कुछ हफ्तों से पाकिस्तान में एक इबाहम की सी सूरत हाल पाई जा रही थी और हर तरफ एक ही सवाल था कि निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा। हर चैनल के पास अपने नाम थे, हर यूट्यूबर के पास अपने नाम थे, हर पॉलिटिशियन के पास अपने नाम थे, हर पार्टी के अपने नाम थे, लेकिन जो समझदार, जो समझने वाले थे वो ये समझ रहे थे कि नाम जिनके पास है उनके पास है और जब वो नाम आएगा तो वो नाम बड़ा सरप्राइज होगा। तो बहरहाल आज सबको सरप्राइज मिल गया और सरप्राइज मिला सेनेटर अनवारुल हक काकड़ के नाम से, यानी निगरान वजीर आजम का कुरा निकला है अनवारुल हक काकड़ साहब के नाम पर। और बाकी जो इस रेस में थे अब वो जरा चिल करें, बैठें, कोई चाय पिए, कोई कॉफी पिए, कोई ठंडा पिए ताकि थोड़े से उनके दिमाग ठंडे हों। नाज़रीन, सेनेटर अनवारुल हक काकड़ साहब जो हैं इसका ताल्लुक बाप पार्टी से है, यानी बलूचिस्तान अवामी पार्टी, बाप पार्टी। ये वो बाप पार्टी है जो पिछले कुछ अरसे से जो पाकिस्तान की सियासत में इसका इंतहाई अहम किरदार रहा है। सेनेट में किसको जितवाना है, किसको हरवाना है, बाप पार्टी कौमी असेंबली में किसको किस तरफ खड़ा करना है, बाप पार्टी। और यानी इस्टेब्लिशमेंट जिस तरफ चाहती है बाप पार्टी घूम जाती है और बाप पार्टी उसी की हो जाती है जिस तरह इमरान खान के साथ थी और फिर इमरान खान के साथ होते हुए कौमी असेंबली में जरदारी के साथ थी और फिर सेनेट में जो है वो किसी और के साथ चली गई। तो बहरहाल हैरानकुन चीजें होती रहती हैं और क्योंकि हमारे मुल्क में जो कठपुतली तमाशा है वो चलता रहता है और डोर किसी और के हाथ में है और वो पुतली चलाते रहते हैं। तो बहरहाल सेनेटर अनवारुल हक काकड़ साहब को निगरान वजारत उज़्मा मुबारक हो और इस उम्मीद के साथ कि वो अपने मनसब को आइन के मुताबिक चलाएंगे, न कि मतलब आइन के मुताबिक ही चलाएंगे, इसको यानी इस्टेब्लिशमेंट और दूसरों का मशवरा लेंगे लेकिन करेंगे वही जो उनको आइन कहेगा और अपनी काबीना की तश्कील भी आइन के मुताबिक और इंतहाई महदूद रखेंगे क्योंकि फैसले तो खैर कहीं और होने हैं, अब इस गरीब ने क्या करना है। इसके अलावा नाज़रीन, आपको याद होगा कि जो पिछली सीसीआई का इजलास हुआ था यानी काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का,
اس میں ڈیجیٹل مردم شماری کی منظوری دی گئی تھی اور اس کو نوٹیفائی کر دیا گیا تھا. لیکن اس نوٹیفیکیشن کے ساتھ جب بھی ڈیجیٹل مردم شماری ہوتی ہے تو اس کے ساتھ نئی حلقہ بندیاں ہوتی ہیں. لیکن بدقسمتی سے نئی مردم شماری تو نوٹیفائی ہو گئی لیکن حلقہ بندیوں کے حوالے سے کوئی قانون سازی نہیں ہوئی. اور جب تک پارلیمنٹ قانون سازی نہ کرے اور اگر صوبے قانون سازی نہ کریں تو پھر حلقہ بندیاں نہیں ہوا کرتی. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ سی سی آئی کا اجلاس 4-5 مہینے پہلے بلایا جاتا اور مردم شماری پہلے کروائی جاتی اور پھر اس وقت جب اسمبلیاں تحلیل ہو چکی ہیں تو نئی حلقہ بندیوں کا عمل مکمل ہو چکا ہوتا. لیکن ظاہر ہے کہ جب من میں کچھ اور ہو تو پھر ایسا ہوتا ہے، کیونکہ اب جب حلقہ بندیاں نہیں ہوں گی نئی مردم شماری کے تحت، ظاہر ہے کسی صوبے میں کم ہوں گی، کسی صوبے میں زیادہ ہوں گی، اور ظاہر ہے کہ ہر صوبے کو نیشنل اسمبلی میں زیادہ حصہ چاہیے ہوگا. اگر اس طرح نہیں ہوا تو الٹیمیٹلی معاملہ سپریم کورٹ میں ہی جائے گا، اور سپریم کورٹ میں گیا تو پھر یہ معاملہ تھوڑا سا لمبا جانا ہے. اور یہ معاملہ لمبا ہونا ہے کیونکہ یہ جو کابینہ کی تشکیل کا، نگران کابینہ کی تشکیل کا جو معاملہ ہے، اس نے جو طوالت پکڑی ہے اس کی بنیادی وجہ بھی یہی تھی کہ یہ کابینہ طویل ہونی ہے. تو اس لیے ایسی کابینہ تشکیل دی گئی کہ جو ایک لمبے عرصے تک سروائیو کر سکے، یعنی 2024 تک 25 تک کم سے کم سروائیو کر سکے. اس کے علاوہ ناظرین میں نے آپ سے کہا کہ جب عمران خان کی گرفتاری کے وقت زمان پارک میں 5 اگست کو چھاپا مارا گیا تھا اور عمران خان کو گرفتار کیا گیا تھا شیشے توڑ کے اور باتھ روم سے گھسیٹ کر اور منہ پہ کپڑا ڈال کے اور ہاتھ پیچھے باندھ کے بڑی عزت اور احترام سے جس طرح لے جایا گیا تھا، اسی طرح عمران خان اور پنکی پیرنی کے موبائل بھی ان اپنی تحویل میں لے لیے گئے تھے اور یہ فرانزک کے لیے لیبارٹری بھجوا دیے گئے ہیں. اب یہ ذرائع کا کہنا ہے کہ عمران خان کے موبائل ہیں اور جو پنکی پیرنی کے موبائل ہیں ان میں بہت بڑے راز ہیں، ان میں بہت ساری ویڈیوز ہیں، ان میں بہت ساری آڈیوز ہیں، ان میں بہت ساری واٹس ایپ کالز، اپنا وائس میسیجز ہیں، اور جو واٹس ایپ میسیجز کا ایک خزانہ ہے جو 9 مئی اور 9 مئی کے بعد کی صورتحال اور پھر یوں سمجھ لیں کہ ہمارے ملک کی مسلح افواج سے متعلق معاملات ہیں، اور وہ جو اور کچھ ان کے ساتھ بھی معاملات چل رہے ہیں جن کے ساتھ عمران خان کا بڑا یارانہ تھا اور جو عمران خان کو جو ہے وہ 2030 تک وزیر اعظم بنانا چاہتے تھے. تو بہرحال حتمی رپورٹ جب تک نہیں آتی تب تک کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا. ناظرین دوسری طرف اگر آپ دیکھیں تو عمران خان کے ساتھ بشرا بی بی کے لیے آئندہ ہفتہ انتہائی سنگین ہوگا. یعنی عمران خان کے حوالے سے جن کیسز میں سماعتیں ہوں گی اور جن کیسز میں انہوں نے عبوری ضمانتیں حاصل کر رکھی ہیں وہ ضمانتیں مسترد ہو جائیں گی. اس کے علاوہ جو ہے وہ بشرا بی بی کے لیے اب اس پر دباؤ بڑھ گیا ہے اپنے بیٹوں کی طرف سے، یعنی فیملی کی طرف سے، کیونکہ ریکارڈ میں بشرا بی بی آج بھی خاور مانیکا کی بیوی ہیں. پاسپورٹ ہو، اس کا قومی شناختی کارڈ ہو، وہ خاور مانیکا کی ہی بیوی ہیں. اور یہ ایک تصویر ذرا ملاحظہ فرما لیں کہ حج کے دوران یا عمرے کے دوران 2 پھول 1 مالی، یعنی ایک بیوی کے ساتھ دونوں شوہر، ایک سابقہ ہے یا نہیں ہے اور ایک موجودہ ہے یا نہیں ہے، دونوں ساتھ چل رہے ہیں. تو یہ بھی کمال کا کمبینیشن ہے. تو میں اس پر مزید بات نہیں کرنا چاہتا. تو یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ بہت سارے جو ریکارڈ، جو چیزیں، جو تحقیقات ہوئی ہیں اس میں یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ جب 9 مئی ہوا تھا تو عمران خان تو نیب کسٹڈی میں تھے، وہاں سے تو چند کالز ہوئی تھی جو ریکارڈ کی گئی، لیکن اس کے پیچھے جو ماسٹر مائنڈ تھے ان میں ایک ماسٹر مائنڈ زمان پارک میں موجود تھا اور اس کا نام بشرا بی بی تھا. یہ جو معصوم سی، سیدھی سادی سی ایک گھریلو خاتون ہے جس کا کسی چیز سے کوئی لینا دینا نہیں، وہ سیاست کے سین سے بھی واقف نہیں ہے. اب پتا چلا کہ عمران خان تو محض ایک پتلی تھا اور اس کی ڈوریں تو ساری بشرا بی بی کے ہاتھ میں تھی
پالیٹکس کیا ہوتی ہے وہ تو بشرا بی بی اس کو کر رہی تھی، اور کیونکہ اس کے ذریعے فرا گوگی اور رمضان عثمان بزدار اور اس طرح کے جتنے بھی ٹاؤٹس انہوں نے پالے ہوئے تھے ان کے ذریعے اربوں روپے کی کرپشن ہو رہی تھی، اور وہ کرپشن کا پیسہ مانیکا خاندان یا مانیکا کے بیٹوں کے اکاؤنٹس میں منتقل ہو رہا تھا، کچھ القادر ٹرسٹ میں منتقل ہو رہا تھا، کچھ شوکت خانہ میں منتقل ہو رہا تھا۔ تاہم اس وقت بشرا بی بی کو دو آپشن دیے گئے ہیں، ایک آپشن یہ ہے کہ جیل جائیں، دوسرا آپشن یہ ہے کہ وعدہ معاف گواہ بن جائیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بشرا بی بی ان دونوں میں سے کون سا راستہ چنتی ہیں، لیکن بشرا بی بی کے گھریلو ذرائع کے مطابق بشرا بی بی اور فرا گوگی اور عثمان بزدار یہ وعدہ معاف گواہ بننے کو ترجیح دے رہے ہیں۔ یعنی فیصل وابڈا نے جو کچھ دن پہلے کہا تھا کہ عمران خان کے وہ رشتے جو ان کے لباس سے بھی زیادہ ان کے قریب ہیں وہ ان کے خلاف گواہی دیں گے، تو ناظرین وہ وقت آ گیا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔